السلام علیکم، شکر اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو میرے سے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آئے میلے پہ، چراغلیا میلے پہ، اور وہاں پہ آپ کو قوالی اور نعت خوانی ہم بتائیں گے، ساتھ ساتھ آپ کو دکھاتے ہیں۔
میں یاد بھی اسی کو کروا رہا ہے جو کبھی بھول گئی نہیں. اب تصور کریں کتنا یاد کیا ہوگا شاید کہ میں نے, لیکن میں اپنی بات کرتا ہوں, میں بھول گیا. میں دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا آئینہ ہے, کیونکہ آئینہ اگر ہی مجھے یہ دکھائے